जानेंगे मील रिंग रोड का मिसिंग लिंक हिस्सा वर्सिक रोड से नासिर बाग रोड तक। ये मंसूबा सूबाई हुकूमत के माली ताआवुन से पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी PDA के ज़ेरे इंतज़ाम तामीर किया जा रहा है। ये मंसूबा शहर के ट्रैफिक के निज़ाम में एक इनकलाबी तब्दीली लाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे रिंग रोड की। बिल्कुल पेशावर में जो मेगा प्रोजेक्ट है और काफ़ी सालों बाद यानी ये जो एक पोर्शन रह गया था, जो हम सोचते थे कि जी वर्सक रोड से नासिर बाग रोड तक का ये एरिया जो है इसके अंदर रिंग रोड नहीं है, वो आके वर्सक रोड पे ख़त्म हो जाता था और सारी ट्रैफिक जो थी वर्सक रोड तक आके रुक जाती थी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब ने ये इनिशिएटिव लिया। उन्होंने कहा कि जी इस रिंग रोड को मुकम्मल होना चाहिए। उन्होंने इसके लिए फ़ंड्स भी प्रोवाइड किए और पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो है वो इसको बना रही है। ज़बरदस्त काम चल रहा है जनाब। आज हम आपको लेके आए हैं इसीलिए यहाँ पे कि आप देखें कि अमली काम हो रहा है। हमारे साथ यहाँ पे आप देख रहे हैं कि स्टाफ भी मौजूद है और काम भी हो रहा है। तो आज हम बात करेंगे, चीफ इंजीनियर भी हैं और साथ में प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी हैं। उनसे आप बात करेंगे इरफान साहब से कि वो बताएंगे तफसीलात कि ये कहाँ पर प्रोजेक्ट पहुँचा है। बहुत शुक्रिया इरफान साहब। ये पहले बताइएगा कि ये प्रोजेक्ट जो है कब शुरू हुआ, इसका PC1 कितना है और इसकी कंप्लीशन डेट क्या है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपके आने का। बेसिकली ये जो PC1 है ये 9672 मिलियन का है, 9 अरब और 67 करोड़ रुपए का। और इसकी जो लोकेशन है ये वर्सक रोड से शुरू होता है और ये नासिर बाग रोड तक जाएगा। टोटल लेंथ इसकी 8.7 किलोमीटर है और ये इसको हमने 4 पैकेजेस में डिवाइड किया हुआ है जो हमारे मुख्तलिफ कॉन्ट्रैक्ट्स हैं। इसके 2.175 किलोमीटर हमारा एक कॉन्ट्रैक्ट है और ये हमारे इस तरह के 4 कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जो कि हम लोग नासिर बाग रोड पे हम निकलेंगे। ये हमारा फ़ेज़ 1 है और इसके अंदर हमारे वेरियस पैकेजेस पे काम शुरू है। कहीं पे कोई हमारे जो अभी जो प्रोग्रेस है अल्लाह के फजल से हम लोग बाज़ पैकेजेस में बड़ी अच्छी हमारी प्रोग्रेस जा रही है और उम्मीद है कि हम लोग अब टाइम फ्रेम में हम दो पैकेजेस जो है वो टाइम फ्रेम पे हम दे सकेंगे। इसको डाले जा रहे हैं बेसिकली इसको वाटर लॉकिंग को करना। यही तो ये आरिफ साहब है, हमारी एक एक चीज़ इसमें होती है कि जी इसमें स्टोन सोलिंग है, इसको हम स्टोन सोलिंग कहते हैं। अच्छा। तो इसके बगैर आप वाटर लॉकिंग कंट्रोल ही नहीं कर सकते आप इस पर स्ट्रक्चर जी। और फिर हमारे दिन रात हमारी मीटिंग्स होती हैं कंसल्टेंट्स के साथ रिगार्डिंग द डिज़ाइन। मेरे डिप्टी डायरेक्टर्स हैं माशाल्लाह, दोनों मास्टर्स हैं, तो वो जितनी भी उनके होती है फिर हमारी डिलिबरेशन बड़ी टेक्निकल डिस्कशंस होती हैं और हम लोग उस पर डिज़ाइन इम्प्रूवमेंट्स पे डिस्कशंस होती हैं हमारी। तो बड़ी कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग, जो मैंने आपसे जिक्र किया कि कॉस्ट एफिशिएंट और ड्यूरेबल स्ट्रक्चर, ये हम उस पर कोशिश करेंगे कि हमारी जितनी भी स्ट्रक्चर्स हों, क्योंकि आप देख रहे हैं कि सारे मेगा स्ट्रक्चर्स हैं, तो हम कोशिश करें कि हमारा जो टैक्स पेयर के जो पैसे हैं वो सही जगह लगें, इसराफ ना हो किसी तरीके से। ज़बरदस्त। इसका जो PC1 बना था उस वक्त ये कहा गया था कि ये नवंबर दिसंबर तक इसको, वज़ीर आला साहब चूँकि इसमें बहुत इंटरेस्टेड थे, अभी सोहेल अफरीदी साहब भी आगे हैं, वो भी इसमें बहुत इंटरेस्टेड हैं कि ये जल्दी मुकम्मल हो। मीना खान साहब ने भी मेरा ख्याल है कि दौरा किया, तो वो भी इस हवाले से, तो हुकूमत की जानिब से जो सपोर्ट है फाइनेंशियल की मैं बात करना चाह रहा हूँ कि फ़ंड्स के हवाले से कोई इश्यूज़ हैं या वो आपको प्रॉपर आ रहे हैं? जी, हमें फ़ंड्स की तरफ से CM साहब और हमारी जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और फाइनेंस डिपार्टमेंट की तरफ से फुल सपोर्ट है। हमें फ़ंड्स मिल रहे हैं और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी हमें फ़ंड्स इसी तरीके से मिलते रहेंगे ताकि हम ये प्रोग्रेस को मुकम्मल कर सकें टाइम पे। इसमें कोई इश्यूज़ आपको अभी आ रहे हैं या क्लियर है, कोई इश्यूज़ नहीं है उस तरह? जी, हमारे पास इश्यूज़ इसके अंदर लैंड कंपनसेशन और अवार्ड्स के इशू हैं, जिसके अंदर हमारे साथ हमारा अपना LAC स्टाफ और रेवेन्यू स्टाफ और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हमारे साथ शब रोज़ काम कर रहे हैं इस सिलसिले में। और इस सिलसिले में अवार्ड्स हमने शुरू भी कर दिए हैं, तो और इसमें हम इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि हम बहुत जल्दी इसमें हमने लैंड इश्यूज़ और कंपनसेशन जो है हमारे स्ट्रक्चर्स कंपनसेशन है उससे हम निकल जाएंगे, ताकि जो वो जगह जो अभी हम काम नहीं कर सकते उस पर हम काम कर शुरू कर सकें। ये 4 आपने बताया कि आपके पैकेजेस हैं, इसके अंदर आपके कितने, आपका अपना PDA का कितना स्टाफ काम कर रहा है और क्या डिप्टी डायरेक्टर्स हैं, उसके साथ असिस्टेंट डायरेक्टर्स हैं, कितना स्टाफ इन्वॉल्व है? जी, इसमें हमारे पास 2 डिप्टी डायरेक्टर्स हैं
اور کیونکہ 4 ریچ ہے تو ہم نے 2 پیکیجز جو ہے وہ ایک ڈپٹی ڈائریکٹر کے حوالے کیے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے 4 اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں جو کہ ہر کوئی اپنے اپنے پیکیج پہ کام کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارے اپنے سب انجینئر اور سرویئر اسٹاف ہے جی ہمارے PDA کا۔ لوگوں کا زیادہ کنسرن یہ ہے کہ یہ تو بن جائے گا، آپ دسمبر کہہ رہے ہیں، ظاہر ہے کہ 1-2 مہینے آگے پیچھے ہوتا ہے، کچھ پیکیجز آپ کے تیار ہو جائیں گے، یہ جو نکلے گا یہ ناصر باغ روڈ پہ نکلے گا، اور یہ ایک تو آپ مجھے وہ جگہ بتا دیں جہاں پہ یہ نکلنے والا ہے، تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ رنگ روڈ وہاں نکل رہا ہے، اور پھر اگلا منصوبہ کیا ہے، کیونکہ تمام ٹریفک جو ہوگی وہ اسی ناصر باغ روڈ پہ کنورٹ ہو جائے گی، اگر وہ کوئی 4 سے آتا ہے، مردان سے آتا ہے، ڈفرینٹ علاقوں سے، تو وہ رش لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ناصر باغ روڈ پہ آ کے جمع ہو جائے گی، تو اس کے لیے کیا پلانز ہیں آپ کے؟ اچھا جی، اس میں ہم لوگ جو پلان ہمارا، کیونکہ یہ ہمارا فیز 1 ہے، اس کے ہمارے یہ جو 4 پیکیجز ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہم لوگوں نے آگے جو ہمارا نیکسٹ پلاننگ ہے وہ ہمارا فیز 2 ہے، جس کے اندر ہمارے 2 فلائی اوورز ہیں، ورسک روڈ پہ اور ہمارے ریگی پلوسی روڈ پہ، اور ہمارے سروس روڈز اس کے اندر شامل ہیں۔ انشاءاللہ ہم لوگ وہ ایز اے فیز 2 لے کے چلیں گے۔ جس کی بات آپ کر رہے ہیں ناصر باغ سے آگے، بالکل آپ درست ہیں، اس میں ہم نے ابھی ایک اس میں TC2 ایک کنسلٹنسی ہم نے فلوٹ کی ہے، اس کے لیے ہم نے پلاننگ کر دی ہے، وہ ہم نے اپروول کے لیے بھجوائیں گے، جس کے آگے ہم لوگ ناصر باغ سے بائی پاس کو ٹچ کریں گے، اور ساتھ ریگی میں ہم لوگ اب وہاں پہ ایک انٹرچینج بنائیں گے۔ اس میں ہماری ریگی ٹاؤن شپ کی جو ہماری ہے اس وہ بھی فیسیلیٹیٹ ہوگی، اور ساتھ ہماری جتنی بھی جو ٹریفک ہے وہ بھی ہماری ایک سرکل میں ہمیں ایز ہو جائے گی ہمارے لیے۔ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ہمارا جائے گا یہ روڈ، یہ نکلے گا ناصر باغ روڈ پہ، ٹھیک ہوگا رنگ روڈ، اور ساتھ میں نادرن بائی پاس قریب ہی ہے، تو اس کو آپ لنک کرنا چاہ رہے ہیں ریگی ماڈل ٹاؤن کے ساتھ؟ ایگزیکٹلی جی، ہمارا یہ جو رنگ ہوگا یہ بھی تقریباً 2-2.5 کلومیٹر کا ایک رنگ ہے، جو کہ ہم لوگ پلان کر رہے ہیں اس میں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں جو صوبائی گورنمنٹ اس میں ہمیں سپورٹ کرے گی، اور اس کو بھی ہمیں اپروول اسٹیج سے ہم اس کو لے کے چلیں گے، اور یہ ہمیں آگے جا کے اس میں آگے ناردرن بائی پاس اور ہم اس کو آگے الٹیمیٹلی ریگی کو ٹچ کریں گے۔ فیز 1 کی آپ نے بات کر دی، فیز 2 میں آپ بتا رہے تھے کہ بریجز ہیں جی، اس کا کیا اسٹیمیٹ ہے؟ جی وہ بھی تقریباً ہم نے ابھی اسٹیمیٹ اس کی بنا لی ہے، ابھی اس کا جیسے ہمیں گرین سگنل ملتا ہے تو اس کا PC1 ہم لوگ شروع کر دیں گے اس کا، اور وہ ہم لوگ آ کے پھر ہماری جو ہوتی ہے اور اس کی جو PWP فورم ہے وہ اس میں ہم پٹ اپ کر دیں گے، اور بلکہ CM صاحب کو ہم پہلے اس میں پریزنٹیشن کا بھی پلان کر رہے ہیں، وہ DG صاحب ہمارے ساتھ ہیں، DG صاحب جیسے ہمیں کوئی دیتے ہیں تو ہم آگے انشاءاللہ آگے یہ دونوں PC1 لے کے ہم جائیں گے آگے۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے عرفان شہزاد صاحب جناب، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم یہاں پہ یہ ترقیاتی کام جو ہے وہ بھی چل رہا ہے، تو ساتھ ساتھ آپ کو ہم دکھاتے ہیں کچھ کام بھی جو ہے آج چل رہا ہے۔ یونیورسٹی روڈ اور جنوبی رنگ روڈ پر ٹریفک کا دباؤ نمایاں حد تک کم ہو جائے گا۔ صرف ایک سڑک نہیں، یہ پشاور کے مستقبل کی بنیاد ہے۔ یہاں کوئی برج ہے، فلائی اوور ہے یہاں جی، پہ؟ یہ آپ اس سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ ہماری KRC ہے، خیبر کابل ریور کینال ہے، اور اس سے پہلے یہ ہمارا انڈر پاس ہے، کیونکہ جو روڈ ہے اس کو ہم کراس کریں گے بیچ میں، اور اس کے آگے یہاں برج ہے ہمارا۔ اچھا، یہ جو آپ لیفٹ ہینڈ اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ جو ریٹیننگ والز دیکھ رہے ہیں، بیسیکلی یہ آپ کا ریمپ چڑھ ہے، اس میں ساری فلنگ ہوگی، اور یہاں پہ آپ کی جو پروفائل آپ کی ریز ہو رہی ہے، الٹیمیٹلی ہم برج کراس کر کے پھر ادھر ہم لوگ ڈراپ ڈاؤن انڈر پاسز کتنے ہیں اس کے اندر؟ انڈر پاس اس کے اندر اس پیکیج میں ہمارے 2 ہیں، اچھا جی، اور اسی طرح ہمارے جو پیکیج 3 میں 1 ہے، اور ٹوٹل ہمارے 6 انڈر پاس ہے ویریس سائزز کے۔ انڈر پاس ہو گئے، برجز کتنے ہیں؟ چھوٹے برجز، ایک تو بڑے برجز ہیں نا؟ اس میں ویریس بریجز ہیں، میرے خیال میں ہمارے بڑے بریجز ہیں اور 2 سلپ بریجز ہیں، جو ابھی ہمارے کو 5-6 کے قریب بریجز ہیں مختلف سائزز کے، لیکن جو میجر بریجز ہیں، جو فلائی اوورز ہیں، وہ ہم نے فیز 2 میں رکھے فیز 2 ہیں۔ میں رکھے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کب لوگ جو ہیں نا وہ یہ خوشی کی خبر سن لیں گے اور کہیں گے کہ جناب آج ہم اس روڈ سے روانہ ہوں گے؟ تو کیا ایکسپیکٹڈ ڈیٹ ہے کہ بھئی بالکل کارپیٹڈ روڈ ہو جائیں گے اور ہم جیسے عام رنگ روڈ ہے اسی طرح ہم آئیں گے؟ جی، آپ ابھی دیکھ رہے ہوں گے کہ لوگ ابھی بھی یہاں پہ اسکول کی بسیں اور ٹریفک یہ ابھی بھی رواں دواں ہیں، لوگ بڑے خوشی کے ساتھ یوز کر رہے ہیں، لیکن ہم نے جو ٹارگیٹ ہمیں پروونشل گورنمنٹ سے ملا تھا وہ اس سال کا اینڈ تھا، اور ہم لوگ دن رات کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ پروونشل گورنمنٹ کے تعاون سے DG صاحب کی رہنمائی میں، اور میں اور میری ٹیم اور میرے کنسلٹنٹ اور کنٹریکٹر، اور ہم لوگ شب و روز اس پہ کام کریں، اور امید کرتے ہیں کہ پیکیج 1 اور جو پیکیج 4 ہے وہ انشاءاللہ ہم لوگ
اس پہ ہم روڈ بنا دیں گے اور ہم لوگ عوام کے لیے درست کریں گے. یہ عوام کے لیے خوشخبری ہے کہ کم از کم پیکیج 1 اور پیکیج 4 جو ہے وہ بڑی جلدی انشاءاللہ جی, تعمیر all ہو goes جائیں گے. well. اور درمیان کے جو ہیں اس پر بھی تقریباً اس میں جی کام ساتھ ہمارا ہے چل رہا کیونکہ اس میں لینڈ ایشوز تھے, آپ کو پتہ ہے ایوارڈ کے ایشوز ہیں, لینڈ ایشوز ہے, پیکیج 2 کے ہمارے ایشوز ابھی ریسنٹلی ریزالو ہوئے ہیں, تو اس میں ریسنٹلی کام شروع ہوا ہے, تو میں بھی اس میں ایک مہینہ شاید آگے پیچھے ہو جائے, لیکن باقی چیزوں میں انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ٹائم رہے. رنگ روڈ کا یہ منصوبہ ناصر باغ روڈ پر ربانی ہائٹس کے سامنے اور عسکری کالونی کے قریب ختم ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. اور آپ نے دیکھا کہ جو بہت بڑا پروجیکٹ ہے پشاور کا, کئی سالوں بعد یہ تکمیل کی جانب جا رہا ہے, جس سے پشاور کے کم از کم لوگوں کو اور جو باہر سے آتے ہیں ان کو سہولت ہوگی, اور جو جی ٹی روڈ پہ ہمارا یونیورسٹی روڈ پہ رش ہے وہ کم ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں, اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.